اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ دین اسلام چینل کے معزز دوستو، السلام علیکم۔ معزز ناظرین، جیسا کہ آپ جانتے ہیں آج کل کی زندگی اتنی مصروف ہو چکی ہے کہ انسان کو آرام کرنے کا ذرا بھی وقت میسر نہیں ہے۔ آج کل کا انسان 24 گھنٹے کام کرنے مصروف رہتا ہے، جس کی وجہ سے اسے بہت سے امراض لاحق ہو جاتے ہیں۔ کام اور پریشانی کی وجہ سے سب سے بڑی بیماری جو کہ سر درد ہے، بہت ہی کم لوگ ہوں گے جو اس بیماری سے بچے ہوئے ہوں۔ اس کا علاج ڈاکٹر کے پاس تو بہت مہنگا ہے، ہم آپ کو آج ایک ایسا نسخہ بتائیں گے جو کہ آپ کے سر درد کے علاج کے لیے 100% پر اثر ہے۔ اور یہ نسخہ بسم اللہ الرحمن الرحیم ہے، اور یہ نسخہ کتنا پر اثر ہے یہ ایک واقعے سے آپ کو بہتر پتہ چل جائے گا۔ قیصر روم نے حضرت عمر تعالیٰ کی خدمت میں شکایت درد سر کی عرض کی۔ آپ نے ایک ٹوپی سلوا کر بھیج دی، جب تک وہ ٹوپی سر پر رہتی درد سر کو سکون رہتا، اور جب اس کو اتارتا پھر درد ہونے لگتا۔ اس کو تعجب ہوا اور کھول کر ٹوپی کو دیکھا تو اس میں فقط بسم اللہ الرحمن الرحیم لکھا ہوا تھا۔ چنانچہ اس واقعے سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ بسم اللہ الرحمن الرحیم سر درد کے علاج کے لیے بہت زیادہ مفید اور پر اثر ہے۔ اگر یہ تکلیف آپ کو یا آپ کے گھر والوں کو ہو تو اس آسان سے نسخے کے ذریعے آسانی سے راحت حاصل کر سکتے ہیں۔ اللہ پاک ہم سب کو تمام مصیبتوں اور تکالیف سے بچائے اور اپنی پناہ میں رکھے، اور شیطان کی شر سے بچائے، آمین۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں اسے لائک کریں اور اسے شیئر کریں اپنے دوستوں کے ساتھ، اور اپنے رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ آپ سے ملاقات ہوگی اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا اور اپنے گھر والوں کا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔